वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और आपको सबसे पहले बताएं कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान होने वाले मुआहदे पर फरूक नसीम का मौक़िफ़ सामने आ गया। MQM पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुआहदा। साबिक वफाकी वज़ीर कानून फरूक नसीम कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने शहर सिंध से की जाने वाली ज़्यादतियाँ मान ली हैं। उन्होंने कहा कि हमारा पीपल्स पार्टी से जो मुआहदा हुआ है इस पर दोनों क़यादत के दस्तखत मौजूद हैं। मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान इस मुआहदे के ज़ामिन हैं और वो दोनों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुआहदे को पूरा कराने में किरदार अदा करेंगे। MQM पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी के दरमियान होने वाले मुआहदे पर बैरिस्टर फरूक नसीम का मौक़िफ़ सामने आ गया। साबिक वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फरूक नसीम कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने शहरी सिंध से की जाने वाली ज़्यादतियाँ मान ली हैं। हमारा पीपल्स पार्टी से जो मुआहदा हुआ है इस पर दोनों क़यादत के दस्तखत मौजूद हैं। शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान इस मुआहदे के ज़ामिन हैं और वो दोनों पीपल्स पार्टी से मुआहदे को पूरा कराने में किरदार अदा करेंगे। अव्वल भी और आखिर सिर्फ पाकिस्तान है और पाकिस्तान है तो हम सब हैं। पाकिस्तान के लिए हर तरह की कराची वाले जान की बाजी लगा देंगे इंशाअल्लाह। और ये कुछ भी हो, ये आने जाने वाली चीज़ें हैं, लेकिन पाकिस्तान ने इंशाअल्लाह हमेशा कायम व दायम रहना है। पाकिस्तान में जब जब कराची के लोग आएंगे इंशाअल्लाह तो एक लेगेसी छोड़ के जाएंगे ताकि उनको उस तरह याद किया जाए कि जैसे हमारे पुरखों को याद किया जाता है, चाहे वो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हो, कायदे मिल्लत लियाकत अली ख़ान हो या मादरे मिल्लत हो, अल्लामा इकबाल हो। ये सारे वो हीरोज़ हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, जिन्होंने पाकिस्तान की बेस रखी और जो पाकिस्तान से सिंसियर है अल्लाह भी उसकी मदद को आ जाता है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह कहते हैं कि मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाने के लिए हम सब ने मिलकर चलना होगा। अब एडमिनिस्ट्रेटर के मामले के बजाय सब इलेक्शन में जाएंगे। MQM ने नौकरियां, डोमिसाइल समेत वर्किंग समेत दीगर मामलात को हल करने का भी मुतालबा किया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह कहते हैं कि मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाने के लिए सब ने मिलकर चलना होगा। अब एडमिनिस्ट्रेटर के मामले के बजाय सब इलेक्शन में जाएंगे। MQM ने नौकरियां, डोमिसाइल, वर्किंग समेत दीगर मामलात को हल करने का मुतालबा किया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की वज़ीर आला हाउस में सूबाई काबीना के अरकान मुर्तज़ा वहाब, इम्तियाज शेख और तैमूर तालपुर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के बाद हुकूमत खत्म हो जाती है। इमरान खान अपनी कुर्सी बचाने के लिए मुल्क को दाव पर लगा रहे हैं। अब इमरान खान से मुल्क की सिक्योरिटी को थ्रेट है। इमरान खान, तुम्हारा खेल खत्म हो चुका है। तुम्हारा खेल उसी दिन खत्म हो गया था जब तुम्हारे अपने इत्तेहादी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, उससे पहले बलूचिस्तान अवामी पार्टी और दो जो आजाद उम्मीदवार थे जो तुम्हें पहले सपोर्ट करते थे, जिसकी वजह से तुम्हारा वो नंबर 179 कहलाता था। अब 179 में से 7 मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के निकाल दें, 170 कितने रह गया? 2। आप 4 बाप पार्टी की वजह से तो 5 है। एक ने शायद कहा कि मैं वोट नहीं करूंगी, एक खातून ने, निकाल दें, रह गया 168। 2 और इंडिपेंडेंट निकाल दे जो ओपनली ऐलान कर चुके हैं और उन पे कोई किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। 166। तो तुम तो अपनी अक्सरियत खो चुके हो। मैं तो सदर पाकिस्तान से कहना चाहता हूं कि उसी दिन उन्होंने उसको बुला के और कहना चाहिए था कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लो तुम। आईन ये कहता है, आर्टिकल 91(7) है कि सदर अगर महसूस करें कि वजीर आजम अपनी अक्सरियत खो चुका है तो उसे कहेंगे आओ असेंबली में और अपनी अक्सरियत दिखाओ। सदर पाकिस्तान भी अपना फर्ज, आईनी फर्ज नहीं निभा रहे। चले, एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ गया था, कल इंशाअल्लाह ताला उस पर वोटिंग है। वज़ीर आला का कहना था कि फवाद चौधरी उन पर गद्दारी के मुकदमा दर्ज करें जिन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को मुदाखलत करने की दावत दी। मुल्क में पहली बार जमहूरी तरीके से वज़ीर आज़म को हटाया जा रहा है। अगर
वजीर आजम खुद रिजाइन करता है तो उसके बाद लिखा हुआ है जो 94 है और मैं पढ़ देता हूं. द प्रेसिडेंट में आज द प्राइम मिनिस्टर, एक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जाते हैं आरिफ अलवी साहब के पास, कहते हैं ये जी मेरी रेजिग्नेशन में रिजाइन करता हूं. तो द प्रेसिडेंट में आज द प्राइम मिनिस्टर में आज हु द प्राइम मिनिस्टर टू कंटिन्यू टू होल्ड ऑफिस until his successor enters upon the office of the prime minister. किसको कहेगा? तो वजीर आजम को. भाई वजीर आजम तो सीज कर चुके अपनी ऑफिस, 94 कैसे अप्लाई करेगा वो? ये बहुत क्लियर है. मैं इसीलिए कहता हूं कि अगर आपने बहरान पैदा करने, किसी इदारे ने भी करने, तो कानून और आईन के खिलाफ चले जाए, उससे मुनारफ हो जाए, बहरान पैदा हो जाएगा. इस कोई बहरान नहीं पैदा करने तो आईन को. अभी भी इन लोगों ने वो 63A की अपनी अपनी इंटरप्रिटेशंस के लिए सुप्रीम कोर्ट में चले गए. वो सब जुडिस है मामला, इसलिए उस पर ज्यादा मैं नहीं बोलूंगा. मुराद अली शाह का कहना था कि वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी, मुल्क मजीद बहरानों का मुतहम्मिल नहीं है. MQM तंजीमी बहाली कमेटी के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार ने MQM पाकिस्तान को आड़े हाथों ले लिया. कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद को लेकर इस्लामाबाद में एक सर्कस लगा हुआ है. डॉक्टर फारूक सत्तार ने भी कहा कि अखलाकी हदें सियासी अमल दखल से फारिग हो गई. आज हम देखें तो हर चीज़ बराए फरोख्त है. जो मुआहदा पीपल्स पार्टी के साथ हुआ, मौजरत के साथ, ये मुआहदा महाजिरों के साथ नहीं. हर ताल्लुक के टूटने और जुड़ने के कुछ कानून होते हैं. यहाँ तो निकाह पर निकाह हो रहा है. एक निकाह ख़त्म नहीं हुआ जबकि दूसरा कर लिया. मैंने कहा था कि हवा का रुख बदलने वाला है, ओपोजिशन का वक्त आने वाला है. तहरीक अदम एतमाद को लेकर इस्लामाबाद में सर्कस लगा हुआ है. MQM तंजीमी बहाली कमेटी के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार कहते हैं कि अखलाकी हदें सियासी अमल दखल से फारिग हो गईं. जो मुआहदा पीपल्स पार्टी के साथ हुआ, मौजरत के साथ, ये मुआहदा महाजिरों के साथ नहीं है. हर ताल्लुक के टूटने और जुड़ने के कुछ कानून होते हैं. यहाँ तो निकाह पर निकाह हो रहा है. एक निकाह खत्म नहीं हुआ कि दूसरा कर लिया. मैंने कहा था कि हवा का रुख बदलने वाला है, ओपोजिशन का वक्त आने वाला है. PIB में अपनी राजगाह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए डॉक्टर फारूक सत्तार ने अदम एतमाद की तहरीक को लक्की ईरानी सर्कस करार दे डाला. कहा कि आज कुर्सी के नशे में सब अखलाकी कदर से फारिग हो चुके हैं और हर कोई बराए फरोख्त बना फिर रहा है. MQM ने मुआहदा अवाम के लिए नहीं, अपने मफाद के लिए किया है, जिसे मैं मुस्तरद करता हूँ. ये बात तो आपके इल्म में है कि अदम एतमाद की तहरीक को लेकर इस्लामाबाद में एक दंगल लगा हुआ है. एक लकी ईरानी सर्कस जो बचपन में हम बहुत जाकर देखते थे, एक लकी ईरानी सर्कस लगा हुआ है. और एक इस्तिलाह हम सुनते थे, माली दिवालियापन, फाइनेंशियल बैंकरप्सी. ऐसे सियासी अमल से फारिग हो गई हैं कि उसके बगैर अगर हम अपनी सियासत को देखें तो आज हर चीज बराए सेल है, हर चीज बराए फरोख्त है. अपोजिशन का साथ देने पर दौरान गुफ्तगू फारूक सत्तार ने MQM पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन भी पढ़ा. बोले आज साथ के टोले ने अपने मफाद के लिए MQM को खत्म करने का फैसला कर लिया है. खुद MQM पाकिस्तान के 7 अफराद के टोले ने MQM का कॉफिन तैयार कर लिया है, MQM को दफनाने की तैयारी कर ली है. और आज मैं मजबूर हूं MQM पाकिस्तान के लिए ये कहने पर कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. अल्लाह ताला जो मुखालिफिन की साजिशों से खत्म नहीं हुई, जो दुश्मनों के साजिशी ओछे हथकंडों से जो तहरीक खत्म ना हुई, जो पार्टी खत्म ना हुई, आज 7 के टोले ने
اس MQM کو اپنے ذاتی مفادات کے لیے اس کی تجہیز اور تدفین کا سلسلہ کر دیا اور اسے دفنانے کا انتظام کر دیا، MQM کو ختم کر دیا۔ بانی MQM نعروں پر فاروق ستار نے کہا کہ ہر پاکستانی کے ساتھ برابر کا سلوک ہونا چاہیے۔ میرا سوال ہے جو نعرے بانی MQM نے لگائے اگر وہی نعرے یہاں بھی لگے تو کیا ان کے ساتھ بھی برابر کا سلوک ہوگا؟ کیمرامین طارق اشفاق کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو ان حالات میں وزیر اعظم عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے تھا۔ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ سید مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ کراچی کے عوام اپنے لیڈروں سے اختیار کی بات کرے۔ پیپلز پارٹی اور MQM کا ایگریمنٹ نکالیں، آپ کو 40 سال میں اس ایگریمنٹ اور اس ایگریمنٹ میں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ میں لوگوں کو مایوس نہیں کر رہا، بس لوگوں کو آگاہ کر رہا ہوں۔ کسی کے آنے جانے سے عوام کا کوئی بھلا نہیں ہوگا۔ MQM پاکستان کو ان حالات میں وزیر اعظم عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے تھا۔ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ کراچی کے عوام اپنے لیڈروں سے اختیار کی بات کرے۔ پیپلز پارٹی اور MQM کا ایگریمنٹ نکالیں، آپ کو 40 سال میں اس ایگریمنٹ اور اس ایگریمنٹ میں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ میں لوگوں کو مایوس نہیں کر رہا، بس لوگوں کو آگاہ کر رہا ہوں کہ کسی کے آنے اور جانے سے عوام کا کوئی بھلا نہیں ہوگا۔ میں لوگوں کو مایوس نہیں کر رہا، میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں کہ آپ کا کوئی بھلا نہیں ہونے والا کسی کے جانے آنے سے۔ دوسری بات، یہاں پر یہ جو ابھی اس وقت سارا یہ نظام ہے، اس ساری چیزوں میں یہ جو ایگریمنٹ ہوا ہے، یہ ایگریمنٹ، یہ 6 پیج کا ڈاکومنٹ آپ آج MQM کا اور پیپلز پارٹی کا نکالیں اور 1988 کا ایگریمنٹ نکالیں، پھر 2008 کا ایگریمنٹ نکالیں، آپ کو 40 سالوں میں ان ایگریمنٹ میں اور اس ایگریمنٹ میں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ کوئی فرق نظر، وہی انگلش لکھی ہوئی ہے، وہی انگریزی ہے، وہی ٹرک کی لال۔ اصل ایگریمنٹ تو جو ہے وہ زبانی ہے کہ بھائی کتنی وزارتیں دو گے، گورنر بناؤ گے نہیں بناؤ گے، پیسے کی لین دین، یہ سب کچھ تو پیپر پہ نہیں ہے۔ پیپر پہ کیا لکھ رہے ہیں کہ لاپتہ لوگوں کو بازیاب کرائیں گے۔ ابے لاپتہ لوگ تمہیں پتہ ہی نہیں کتنے ہیں، تم نے لاپتہ لوگوں کے لیے آج تک کوئی بات ہی نہیں کی۔ لاپتہ لوگوں کو بازیاب اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے پاک سرزمین پارٹی کے ذریعے کروایا ہے۔ جتنے بھی یہ MQM کے کارکنان، اردو بولنے والے نوجوان اس شہر میں لاپتہ تھے، ہم نے 550 مائیں میرے پاس آئیں تو آج 550 لاپتہ بازیاب ہو گئے، اپنے گھروں کو چلے گئے۔ یہ کہہ رہے ہیں ہم 100 لاپتہ لوگوں کو رہا کریں۔ 100 لاپتہ لوگ ہے ہی نہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ لاپتہ لوگ کتنے ہیں، کیونکہ آپ نے اس پہ کام ہی نہیں کیا۔ اور جب یہ لوگ لاپتہ لوگ بازیاب ہو کر میرے پاس آ رہے تھے تو یہی MQM کھڑے ہو کر اپنے آفس سے پریس کانفرنس کرتی تھی کہ میں نے اپنے ساتھ جو ہے وہ میرے پاس ڈرائی کلین مشین لگی ہوئی ہے۔ ہمیں کہتے تھے کہ مصطفیٰ کمال نے ڈرائی کلین مشین لگا رکھی ہے، وہ کہتے تھے مصطفیٰ کمال اپنے پاس کرمنلز کو جمع کر رہا ہے۔ بات کریں گے ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی۔ آپ کو بتائیں کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کراچی کے علاقے ملیر میں اربن فارسٹ اور سڑک کا افتتاح کر دیا۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کہتے ہیں کہ کراچی میں بلا امتیاز ترقیاتی کام کرا رہے ہیں۔ کراچی میں اربن فارسٹ اور ضلع وسطی میں 100 پارک بحال کر رہے ہیں۔ شہر کراچی کا اگلا میئر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی جیالہ ہوگا۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نے ملیر میں اربن فارسٹ اور سڑک کا افتتاح کر دیا۔ کہتے ہیں کہ کراچی میں بلا امتیاز ترقیاتی کام کرا رہے ہیں۔ کراچی میں اربن فارسٹ اور ضلع وسطی میں 100 پارک بحال کر رہے ہیں۔ شہر کا اگلا میئر بھی پیپلز پارٹی کا جیالہ ہوگا۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی و ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب نے ٹھڈو نالا ملیر میں اربن فارسٹ منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فواد چودھری کسی زمانے میں کہتے تھے کہ PTI خود عالمی سازش ہے، جب اراکین گو عمران گو کہہ رہے ہیں تب یہ ممکن نہیں کہ وزیر اعظم برقرار رہے۔ کل ووٹنگ ہے، امید ہے کہ عمران خان کل وزیر اعظم نہیں رہیں گے۔ پاکستان تحریک عمران کے لیے آئین پاکستان کچھ نہیں، آئین عمران سب کچھ ہوتا ہے، اور ان کی ماشاءاللہ جو سمجھ بوجھ آئین کے بارے میں وہ کل آپ کو نظر آ گئی جب پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے اپنا استعفیٰ آئینی اعتبار سے گورنر کو پیش نہیں کیا، وزیر اعظم کو پیش کیا، اور ماشاءاللہ گورنر نے اس استعفے کو قبول بھی کر لیا، حالانکہ ان کو بھیجا نہیں گیا، ان کو لکھا نہیں گیا، لکھا وزیر اعظم کو گیا ہے،
لیکن پھر بھی گورنر صاحب نے اس کو قبول کر لیا. تو آئین کی ان کو سمجھ بوجھ بدقسمتی کے ساتھ نہیں ہے. تو شیخ رشید صاحب نے جو آج منطق دی ہے یہ بھی غلط ہے. اور میں بتانا چاہوں گا اگر آئین کا آپ مطالعہ کریں تو آئین بڑا واضح انداز میں کہتا ہے کہ اگر وزیر اعظم پاکستان استعفیٰ دیتا ہے. مرتضی وہاب نے کہا کہ سندھ حکومت کچرے سے بجلی بنانے جا رہی ہے. سندھ حکومت نے معاہدہ کیا ہے کہ پیپلز پارٹی انسانیت کی خدمت کرتی ہے. آج جس کام کا افتتاح کر رہا ہوں اس کا وعدہ چند ماہ پہلے وزیر اعلیٰ سندھ نے کیا تھا. کچرا دنیا بھر میں ایک اثاثہ ہے. دنیا بھر میں کچرے سے بہت ساری چیزیں پیدا کی جاتی ہیں. پاکستان میں بدقسمتی کے ساتھ ہم 22 کروڑ عوام کا ملک ہیں. بڑا کچرا ڈیولپ ہوتا ہے, جنریٹ ہوتا ہے ہمارے ملک میں, لیکن ہمارے ملک میں اس کچرے کے استعمال کی کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی. مجھے خوشی ہوتی ہے آپ کو بتاتے ہوئے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سندھ حکومت نے آج سے 2 ماہ پہلے ویسٹ ٹو انرجی پالیسی کابینہ سے اپروو کی. اور مجھے خوشی ہوتی ہے آپ کو بتاتے ہوئے کل سندھ حکومت نے 4 کمپنیز کو کچرے سے بجلی بنانے کا لیٹر آف انٹینٹ ایشو کر دیا ہے, جو کہ پاکستان کے اندر پہلا منصوبہ ہونے جا رہا ہے. یعنی کہ کچرے سے بجلی بنائی جائے گی. ایم پی اے یوسف بلوچ کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کا ویژن عوام کی خدمت کرنا ہے. آج ورلڈ بینک کے توسل سے جو سندھ گورنمنٹ کام کر رہی ہے اس میں کراچی نیبرہڈ امپرومنٹ پروگرام کے تحت یہاں پہ سمار کنڈانی ٹو میمن گوٹ روڈ بنایا جا رہا ہے. اور مرتضی وہاب صاحب آج اس کا افتتاح کرنے آئے تھے. اس کے ساتھ ساتھ اربن فارسٹ کا بھی افتتاح کیا. یہ ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی خاص ہدایات پہ کراچی کے لیے جو یہ سارے پیکیجز دیے جا رہے ہیں. جو لوگ کہتے تھے کہ پیپلز پارٹی کام نہیں کر رہی, یہ ان کے منہ پہ ایک بہت بڑا تمانچہ ہے کہ آج مرتضی وہاب ایک انوگریشن یہاں ملیر میں کر رہے ہیں, تو اس کے بعد ابھی یہاں سے نکلے سینٹرل میں 4 انوگریشن کرنے, جہاں پہ ہمارا کوئی کونسلر بھی نہیں ہے. لیکن پیپلز پارٹی ایک بلا تفریق کام کرنے والی پارٹی ہے. اور وہ بات جو لوگ کہتے تھے کہ پیپلز پارٹی صرف سندھ کی حد تک محدود رہ گئی ہے, آج وفاق میں بھی انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کا نام چل رہا ہے. مرتضی وہاب کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف تحریک عمران ہے. کل استعفیٰ وزیر اعلیٰ پنجاب نے وزیر اعظم کو دیا منظور, گورنر کرتا ہے یہ آئین کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے. خبروں کا سلسلہ جاری ہے, حاضر ہوں گے اس بریک کے بعد. آپ رہیے بلدیاتی خبروں کے ساتھ. ویلکم بیک. سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ابھی آپ کو بتائیں کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی SBC کی شہر کراچی میں نمائشی کارروائیاں. غیر قانونی تعمیرات پر کہیں بلڈرز پر نوازشیں تو کہیں سخت ایکشن. شہر کے بیچوں بیچ رہائشی پلاٹوں پر غیر قانونی نارتھ واک شاپنگ مال کی تعمیر مکمل کر لی گئی, جبکہ بلڈرز نے 1000 گز کے 7 پلاٹوں پر گراؤنڈ+1 کا نقشہ پاس کروا کر شاپنگ مال تعمیر کر دیا. رہائشی اراضی کو کمرشل میں تبدیل کرائے بغیر عمل کمیشن پلاٹوں کو ملایا گیا. SBC افسران کی ملی بھگت سے قومی خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچا. میٹرو ون نیوز نے نارتھ واک شاپنگ مال کا نقشہ حاصل کر لیا, جبکہ خلاف ضابطہ تعمیرات پر نارتھ واک شاپنگ مال انتظامیہ کا موقف دینے سے گریز. بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی شہر میں نمائشی کارروائیاں. غیر قانونی تعمیرات پر کہیں بلڈرز پر نوازشیں تو کہیں سخت ایکشن. شہر کے بیچوں بیچ غیر قانونی نارتھ واک شاپنگ مال کی تعمیر مکمل. SBC افسران کی ملی بھگت سے قومی خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان. میٹرو ون نیوز نے نارتھ واک شاپنگ مال کا نقشہ حاصل کر لیا. شہر کے بیچوں بیچ نارتھ ناظم آباد بلاک C میں قائم پلاٹ نمبر 2 تا 5 اور پلاٹ نمبر 8 تا 10 پر بھاری نذرانوں کے عوض غیر قانونی نارتھ واک شاپنگ مال تعمیر ہو گیا. شاپنگ مالز کی تعمیر میں اعلیٰ عدلیہ کے احکامات اور بلڈنگ قوانین کی دھجیاں بکھیر دی گئی. ذرائع کے مطابق بلڈرز نے گراؤنڈ+1 کا نقشہ پاس کروا کر شاپنگ مال تعمیر کر دیا. رہائشی اراضی کمرشل میں تبدیل کرانے کے بعد بغیر عملگیشن پلاٹوں کو ملایا گیا. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے افسران نے سپریم کورٹ کے احکامات کی کھلی دھجیاں اڑاتے ہوئے بلڈرز مافیا کو غیر قانونی تعمیرات کی کھلی چھوٹ دے دی ہے, جس سے شہر کا انفراسٹرکچر بری طرح متاثر ہے. شہر کے سنجیدہ حلقوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ عدالتی احکامات اور بلڈنگ قوانین کی خلاف ورزی پر SBCA میں موجود کالی بھیڑوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے تاکہ شہر کو کھنڈرات میں تبدیل ہونے سے بچایا جا سکے.
आला अदलिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की रोशनी पर केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट सेल का जिला कोरंगी शाह फैसल कॉलोनी में तजावुजात के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन। कब्जा माफिया से कब्जा की गई जमीन वागुजार करा ली गई, जबकि ऑपरेशन की निगरानी महकमा इंसदाद तजावुजात के सीनियर डायरेक्टर बशीर सिद्दीकी ने की। बल्दी उज़्मा कराची के महकमा इंसदाद तजावुजात का जिला कोरंगी में भारी मशीनरी के साथ तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया। छुट्टी वाले दिन भी कब्जा माफिया से सरकारी जमीन वागुजार कराई गई। बल्दी उज़्मा कराची के महकमा इंसदाद तजावुजात का कराची के जिला कोरंगी में कब्जा माफिया के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन किया गया। कार्रवाई डायरेक्टर जिला कोरंगी मसरत अली खान ने अमले के हमरा की। ऑपरेशन की निगरानी महकमा इंसदाद तजावुजात के सीनियर डायरेक्टर बशीर सिद्दीकी कर रहे थे। ऑपरेशन में भारी मशीनरी के साथ स्कूल की सरकारी जमीन पर बनाई गई 3 दुकानों, एक घर और गोदाम नुमा 2 कमरे मस्मार किए गए। ऑपरेशन में बल्दी उज़्मा कराची की टीम के साथ इलाका असिस्टेंट कमिश्नर, इलाका पुलिस, एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस के इलेक्ट्रिक, सुई सदरन गैस और ऑफिसर्स व स्टाफ एंटी इंक्रोचमेंट भी मौके पर मौजूद थे। गुलशन इकबाल में वाक़ इम्तियाज सुपर स्टोर ने कवायद और ज़वाबित की धज्जियाँ उड़ा दी। मुख्तलिफ महकमों के राशि और करप्ट अफसरान हफ्ता माहाना रिश्वत भत्ता वसूली में मस्त हैं, जबकि शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी गई। गुलशन इकबाल में वाक़ इम्तियाज सुपर स्टोर मार्केट ने आवाम को सख्त मुश्किल में डाल दिया। नीपा चौरंगी से इम्तियाज सुपर स्टोर तक ट्रैफिक जैम रहना रोज़ का मामूल बन चुका है, जबकि शहरियों का सख्त तरीन गर्मी में घंटों ट्रैफिक जैम में ज़हनी अजियत का सामना। मिनटों का सफर घंटों में तब्दील हो गया। जिला इंतजामिया केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट सेल ने अपनी आंखें बंद कर ली। इम्तियाज सुपर स्टोर ने कानून की धज्जियां उड़ा दी। मुख्तलिफ महकमों के राशि और करप्ट अफसरान हफ्ता माहाना रिश्वत भत्ता वसूल करने लगे, जबकि शहरियों की जिंदगी को जीरन बना दिया गया। गुलशन इकबाल में वाक़े इम्तियाज सुपर स्टोर मार्केट ने आवाम को सख्त अजियत में डाल दिया। नीपा चौरंगी से इम्तियाज सुपर स्टोर तक ट्रैफिक जैम रहना रोज का मामूल बन गया, जबकि मुसाफिर मिनटों का सफर अब घंटों में तय करने लगे हैं। जिला इंतजामिया केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट सेल ने अपनी आंखें बंद कर ली। और अब कुछ अदालती खबरों को बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे और बात करेंगे सिंध हाई कोर्ट में होने वाली अहम समाअत की। आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट ने शहर में गैर कानूनी देव हेकल आहनी बिल बोर्ड्स लगाने का मामला। अदालत ने रजा रेजिडेंसी मलिर से आहनी बिल बोर्ड हटाने का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। डायरेक्टर डीएमसी मलिर शोबा इश्तहारात और अमले को 15 रोज में बिल बोर्ड्स हटाकर पेशरफ्त रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी करने पर वजाहत पेश करने की हिदायत भी जारी कर दी। सिंध हाई कोर्ट में शहर में गैर कानूनी देव हेकल आहनी बिल बोर्ड्स लगाने का मामला। अदालत ने रजा रेजिडेंसी मलिर से आहनी बिल बोर्ड हटाने का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। डायरेक्टर डीएमसी मलिर शोबा इश्तहारात और अमले को 15 रोज में बिल बोर्ड हटाकर पेशरफ्त रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी करने पर वजाहत पेश करने की भी हिदायत जारी कर दी। और अब कुछ बात करेंगे जिला शर्की की। आपको बताएं कि एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख कहते हैं कि पार्कों की बहाली पर काम का बाकायदा आगाज हो चुका है। सड़कों की तामीर के साथ स्ट्रीट लाइट्स की बेहतरी के लिए भी काम जारी है। अफसरान के हमरा महमूदाबाद यूसी 5 में पार्क और जुनेजो टाउन यूसी 2 के दौरे के दौरान एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख ने कहा कि तरक्याती कामों के मयार पर समझौता किए बगैर जिला शर्की में बेहतरी ला रहे हैं। मयारी तरक्याती कामों के लिए खुद हर तरक्याती काम का मुआयना कर रहा हूँ। तरक्याती कामों पर शहरियों के चेहरे पर खुशी हमारा असासा है। मस्कूरा सड़क की तामीर आवाम का देरीना मसला था, जो तेजी से तकमील की जानिब गामजन है। सड़कों की बहाली पर कामों का आगाज हो चुका है। ऐसे पार्क अब तामीर हो रहे हैं जिनको लोग भूल चुके थे कि ये पार्क की जगह है। मरहलावार तमाम ज़बोहाल पार्कों को दुरुस्त करके आवाम के हवाले करेंगे। उनका मजीद कहना था
کہ اسٹریٹ لائٹس کے حوالے سے کیے جانے والے کاموں پر اطمینان کا اظہار کیا اور ہدایت کی کہ پارکوں سمیت دیگر سڑکوں کی تعمیر کے بعد اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب و مرمت کا کام فوری طور پر سر انجام دیا جائے گا۔ اس موقع پر ایگزیکٹو انجینئر ایم امتیاز بھٹو اور ایڈیشنل ڈائریکٹر پارکس توقیر عباس بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی طہا سلیم کی زیر صدارت استقبال رمضان کے سلسلے میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ رمضان المبارک میں عام شہریوں اور خصوصاً نمازیوں کو سہولت بہم پہنچانے مساجد اور امام بارگاہوں، تراویح اور محافل شبینہ کے اجتماعات کے مقامات پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت جاری کر دی۔ رمضان المبارک کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع بستی طہا سلیم کا کہنا تھا کہ رمضان المبارک کے دوران امن و امان اور صفائی ستھرائی کے انتظامات بہترین سطح پر رکھنے کے لیے خصوصی اقدامات ضلع بستی کی تمام مساجد اور امام بارگاہوں اور دیگر دینی اجتماعات پر خصوصی صفائی روشنی کے انتظامات کیے جائیں تاکہ روزے داروں، نمازیوں اور تراویح پڑھنے والوں کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ رمضان المبارک کے دوران گرہ فروشی کو روکنے کے لیے خصوصی اقدامات ترغیب دے دیے ہیں۔ اشیاء خورونوش کی قیمتوں کو سرکاری لسٹ کے مطابق عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ضلع بستی کے تمام اسسٹنٹ کمشنرز بازاروں اور تجارتی مراکز کا دورہ کر رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ رمضان المبارک کے دوران مرکزی شاہراہوں، چورنگیوں اور مارکیٹ کے اطراف موسمی پتھاروں کو تجاوزات کی شکل اختیار کرنے سے روکنے کے لیے ضلع بستی کے مختلف مقامات پر کیمپ لگائے جائیں گے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملی ریاض احمد کھتری نے کہا ہے کہ اسلام دنیا کا وہ بے مثال مذہب ہے جو خواتین کے حقوق کے لیے تحفظ کی ضمانت دیتا ہے۔ ہمارے ملک میں 50% سے زائد آبادی خواتین پر مشتمل ہے۔ خواتین کا ملک کے اداروں کو چلانے میں بے حد اہم کردار ہے۔ کلک اور آرکڈ کے زیر اہتمام جنسی ہراسگی کی عوامی آگہی کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی، جس میں ادارہ آرکڈ کی جانب سے ڈائریکٹر آرکڈ منصور حاشر احمد، اسسٹنٹ ٹرینر فرزانہ نے بلدیہ ملیر کے اساتذہ، افسران اور ملازمین اور سوشل ورکرز کو جنسی ہراسگی کے حوالے سے آگہی فراہم کی۔ شروع سے خطاب کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر ریاض احمد کھتری نے کہا کہ خواتین ہر شعبہ زندگی میں نمایاں خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ جی، یہ جیسے کہ ہماری پہلے بھی کوشش تھی اور میں شکر گزار ہوں کلک کا، اور خاص طور پہ ایم ڈی افضل زیدی صاحب کا جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ ہم پہ وہ کیا ہے کہ جی انہوں نے یہ فرسٹ ٹریننگز ہماری شروع کروائی ہیں۔ ملیر میں یہ سلسلے کی دوسری ٹریننگ ہے، پہلی ہماری امپلائیز کے لیے ہوئی تھی جو ورک پلیس پہ وومن ہراسمنٹ ہے، اس سلسلے میں آج پھر جینڈر ٹریننگ پہ آج پھر یہ ڈی ایم سی ملیر میں بھی رکھا ہے انہوں نے ورکشاپ، جس میں علاقے کے تمام معززین اور خاص طور پہ خواتین کی شرکت ہوئی ہے۔ میونسپل کمشنر بلدیہ ملیر فیض محمد شیخ کا کہنا تھا کہ خواتین کا ملک کے اداروں کو چلانے میں اہم کردار ہے۔ دیکھیں، یہ پروگرام یہ ادھر پہلے بھی ہوا ہے، ہم نے میکسیمم سے میکسیمم کوشش کی ان کو 110% ان کو فیسلیٹ کیا جائے۔ ہم تھینک فل ہے کلک والوں کے جو یہ ہم سے کوآپریشن کرتے ہیں، افضل زیدی صاحب جو ہمیں پریفر کرتے ہیں۔ فرسٹ ہمیں ملیر کو عورتوں کے حقوق کے حوالے سے اویئرنیس ہونی چاہیے، جو 2010 میں یہ قانون یہ پاس ہوا ہے جینڈر کا، تو اس طریقے کے یہ عورت کا تو بہت بڑا مقام ہے، وہ لیڈی وہ ماں بھی ہے، بہن بھی ہے، یہ سب کو ان حقوق کو ان کو اویئرنیس ہونی چاہیے، اور اس طریقے کے پروگرام ہوتے رہیں گے تو ایک پیش ہوگا آگے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ جنسی ہراسگی کی عوامی آگاہی سیمینار کے منعقد ہونے سے معاشرے میں مزید بہتری آئے گی۔ دیکھیں، جینڈر ایک ایسا ٹاپک ہے جو کبھی بھی ہماری سوسائٹی میں ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا، اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بھی ہراسمنٹ کا جو ایکٹ ہے وہ امینڈ ہوا ہے، سو اس کی اویئرنیس نہیں ہے۔ سو اس اویئرنیس کے لیے ہم نے یہ پروگرام کیا ہے کہ اس ایکٹ کی کمپلائنس ڈی ایم سیز میں کیسے ہو سکتی ہے۔ سو اوور آل بہت اچھا ایکسپیرینس رہا، انٹلیکچوئل لیول لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ بہت تھی، اور الحمدللہ جو اویئرنیس جو آبجیکٹیو ہمارا تھا وہ ہم نے اچیو کیا ہے۔ انہوں نے ماشاءاللہ بہت کوآپریشن کیا، اور ہماری آرگنائزیشن جو ہے ان کو مطلب یہ پریولیج ہے
کہ یہ جو کلک کے تحت کیپیسٹی بلڈنگ کے تحت ان کو جو ہے ٹریننگز کرانی ہے اپنے اسٹاف کو. تو وہ پہلی ٹریننگ بھی جو ہے ڈی ایم سی کی وہ بھی ملیر نے کرائی تھی, جس کو ہم نے آرگنائز کیا تھا, جو 8 تاریخ کو ہوئی تھی, جس میں ڈی ایم سی ملیر کے امپلائیز تھے اور وہ بھی بہت بہتر ہوئی تھی. بیسیکلی ٹریننگ میں بہت ساری چیزیں جو ہے نا آپ کی سمجھ میں نہیں آتی ہیں, تو اس ٹریننگ پہ پرپز سے آپ کو بہت ساری گائیڈ لائن مل سکتی ہیں, ایسا اچھا لک مل جاتا ہے تاکہ آپ اپنے لائف کے بارے میں, خاص طور پر لیڈیز کے بارے میں, یا جینٹس ہو یا لیڈیز ہوں, اس کو. اس موقع پر ڈائریکٹر پرچیز محمد عدنان, انٹرنل آڈیٹر مظفر شیخ, ڈائریکٹر کونسل عدیل, ڈیپٹی ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ نصیر ایوب اور دیگر بھی موجود تھے. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز.